अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम भाई खैर फिर से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद उमैर अली। आप देख रहे हैं टेक्निकल टीवी। जैसा कि आपको पता है मैं आपके लिए बहुत ही मैजिकल और बहुत ही यूज़फुल ट्रिक लेके आता रहता हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर आप न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें मज़ीद इसी तरह की वीडियोज़ देखने के लिए। तो आज भी जब हम अपना टॉपिक डिस्कस करेंगे, ये बहुत ही मैजिकल और बहुत ही प्यारा टॉपिक होने वाला है। थंबनेल देख लिया होगा। तो मज़ीद हम आज की वीडियो में जानेंगे कि अपनी प्रोफेशनल आवाज़ में किस तरह हम तिलावत कुरान पाक स्टूडियो जैसी आवाज़ अपनी बना सकते हैं। तो पहले ये जब तिलावत सुने उसके बाद हम जानते हैं इस तरह की तिलावत आपने खूबसूरत किस तरह जनरेट करनी है। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تكسروا الميزان والأرض وزاها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام तो जी दोस्तों, आपने ये तिलावत सुन ली होगी, कितनी म्यूजिकल और कितनी यकीन माने खूबसूरत आवाज़ है। तो यकीन माने इस तरह आप अपनी नॉर्मल आवाज़ को खूबसूरत किस तरह बना सकते हैं वो आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। तो इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ वो बनाकर अपने यूट्यूब के ऊपर अपलोड करें तो यकीन माने आपके व्यूज़ भी आएंगे और इंशाल्लाह आपकी अर्निंग भी जनरेट होगी और आपको जो अजर का अजर भी मिलेगा। इंशाल्लाह आज हम यही अपना मसला टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, लेकिन ये दोबारा मैं वीडियो बना रहा हूँ। पहले वाली वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा। इस ऐप के बारे में मैं आपको बाद में बताता हूँ। पहले हम इसके जब रिकॉर्डिंग अपनी रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है, तो हम अपने ऐप के ऊपर आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये मैं अपने ऐप के ऊपर आ जाता हूँ, ठीक है। तो सिंपल तरीके से हम आज ये जो अपनी वीडियो प्रोफेशनल तरीके से लाइव प्रूफ आपके सामने मैं अपनी वीडियो को बना के आपको बताता हूँ किस तरह नॉर्मल आवाज़ को हम अपनी प्रोफेशनल आवाज़ में बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है, जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे तो आप जस्ट आपने लॉगिन करना है और लॉगिन जस्ट आप कर लेंगे तो सिंपल तरीके से उसके बाद अपने जो इस ऐप के ऊपर आ जाना है। पहले इसके बारे में मैंने सारी वीडियो बनाई हुई है डिटेल से, क्या इसकी सेटिंग करनी है, तो वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा। वो सेटिंग करके आप इस आइकन वाले ऊपर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, ये जो ऑप्शन है, ठीक है, इसके ऊपर सिंपल तरीके से आप क्लिक करेंगे और जो भी सेटिंग की है वो सेटिंग आपने लाजमी कर लेनी है। उस वीडियो को भी आप पूरा वॉच करेंगे तो फिर इंशाल्लाह आपको इस ऐप को यूज़ करने में कोई मसला पेश नहीं आएगा। तो सिंपल तरीके से जो नीचे ऑप्शन आपके पास है क्लासिकल, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं जी।
تو یہاں پر جی اب ہم اپنی آڈیو کو آپ کے سامنے لائیو میں ریکارڈنگ کر کے بتاتا ہوں. تو یہاں یہ جو ریڈ کلر والا آپشن ہے سینٹر کے اوپر، اس کو ہم جیسے کلک کریں گے تو ہماری آواز ریکارڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تكسروا الميزان والأرض وزادها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الرحمن. تو دوستو یہ دیکھیں سمپل طریقے سے میں نے آپ کے سامنے لائیو ریکارڈنگ کر کے آپ کو میں نے بتائی ہے. ٹھیک ہے، ہم اس کو جو ہے سنتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ نیچے کنٹینیو والا آپشن ہے یہ والا. ٹھیک ہے، جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ آپ کی ویڈیو جو ہے کنورٹ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. تو جیسے ہی ہمارے پاس یہ کنورٹ ہوتی ہے تو ہم اس کو سنتے ہیں کس طرح آپ کی نارمل آواز کو پروفیشنل اس آواز میں اس نے کنورٹ آپ کو کر کے دے دیا ہے. ٹھیک ہے، تو سمپل طریقے سے ہم اس کو سنتے ہیں ابھی. تو یقین مانے اس طرح آپ اپنی نارمل آواز کو پروفیشنل طریقے سے آپ کنورٹ کر کے تو اپنی پروفیشنل آواز بنا کر یقین مانے یہ دیکھیں ہمارے پاس آ گئی ہے. اب بھی ہم اس کو سن کے تو دیکھتے ہیں. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. تو دوستو آپ نے سنی ہوگی، پہلے بھی آپ نے سنی ہے تو یہ بھی آپ نے سنی ہے. میں نے آپ کو چیک کروائی ہے جس طرح ہم نے ریکارڈنگ کی ہے لائیو، وہ اس وجہ سے میں نے آپ کو جو سنائی ہے. آپ کے مائنڈ سیٹ میں یہ نہ ہو کہ اس نے کہیں اور سے اپنی جو ہے ریکارڈنگ کی ہے. تو یہ آپ کے سامنے لائیو میں نے پروف ریکارڈنگ کر کے آپ کو میں نے بتایا. تو اس طرح آپ جو ہے ریکارڈنگ کر کے پروفیشنل طریقے سے اپنی آواز کو نارمل کو پروفیشنل طریقے سے آپ بنا سکتے ہیں. تو جیسے ہی آپ کی ویڈیو ریکارڈنگ ہو جاتی ہے تو یہاں اوپر جو ہے یہ والا سرچ والا آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ والا آپشن ہے. اس کو اوپر جیسے ہی آپ کلک کرتے ہیں تو یہاں آپ سے دو آپ کے پاس آپشن آ جائیں گے. آپ نے آڈیو میں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے یا ویڈیو میں. تو میں جسٹ آڈیو میں ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں اس کو. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں ہماری آڈیو بھی ڈاؤن لوڈ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، تو جسٹ آپ اس طرح یقین مانے اپنی پروفیشنل ویڈیوز بنا کر تو یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کر کے یقین مانے دنوں میں آپ کا چینل گرو کر سکتے ہیں اور یہ لاکھوں میں آپ اپنی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی ٹاپک نہیں ہے آپ کو اجر بھی ملے گا تو انشاءاللہ آپ کا چینل بھی مونیٹائزر ہو جائے گا اور آپ کی ارننگ بھی جو ہے سٹارٹ ہو جائے گی. یہ آج چھوٹی سی ویڈیو تھی، آپ بھائیوں کی ریکویسٹ تھی، اس کے اوپر میں نے یہ ویڈیوز بنائی ہے اور کس طرح آپ اپنی نارمل آواز کو پروفیشنل طریقے سے کنورٹ کر سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے یہ ویڈیو میری آپ کو بالکل پسند آئی ہوگی. تو آپ سے ریکویسٹ ہے مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور نیچے اگر کوئی بھی آپ کا کویشچن ہو تو نیچے کمنٹ میں ضرور کیجیے گا.
تاکہ جو بھی پرابلم ہو میں دوبارہ اس کے اوپر ویڈیوز بنا سکوں. تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. مجھے دیجیے گا اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.